تو وہ صاحب عبادت گزار تھے، اللہ کے نیک بندے تھے، 60 سال عبادت کرنے کے بعد ایک عورت سے گفتگو میں مبتلا ہو گئے، حتیٰ کہ نوبت پہنچی کہ زنا کر بیٹھے، اور اسی وقت اللہ کی طرف سے موت کا وقت مقرر تھا، اب موت آ گئی، انتقال ہو گیا۔ ہمارے پاک نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ان کے نیک اعمال اور برے اعمال کو کھولا گیا تو یہ 60 برس کی عبادت تو ایک مرتبہ زنا کے نتیجے میں ختم ہو گئی۔ زنا اتنا خطرناک فعل ہے، باقی اور چیزیں نہیں تو بات الگ تھی۔ اس وقت تو صرف یہ بتانا تھا کہ زنا اتنی خطرناک شنی حرکت ہے، شنی فعل ہے، قبیح تر فعل ہے کہ جس کی وجہ سے سال کی عبادتیں ضائع برباد ہو جاتی ہیں۔ اس لیے ہمارے پاک نبی علیہ السلام نے خاص طور پر ہدایت فرمائی کہ زنا کے اسباب بھی اختیار مت کرو۔ خود قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، زنا کے قریب بھی مت جاؤ، یعنی ایسا کوئی کام مت کرو جس سے زنا میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہو جائے، منع فرمایا۔ تو آقا نبی کریم علیہ کی بتایا جانا تھا کہ ضرورت کے وقت میں کسی کی ضرورت کو پورا کر دینا اللہ کو کتنا محبوب ہے۔ آقا نے فرمایا ایک فاحشہ، بدکار، زناکار عورت جس سے جیسا زنا جس سے ایمان بھی خطرے میں پڑ جاتا ہے، آقا نے فرمایا اس زناکار عورت نے ایک کتے کو دیکھا، وہ پیاس کی وجہ سے ہانپ رہا ہے، زبان نکالے ہوئے ہانپ رہا ہے۔ اس سے پہلے اس کو پیاس لگی ہوئی تھی، پیاس کی شدت میں وہ عورت مبتلا تھی، اس نے پیاس کے وقت میں پانی پیا اور پیاس بجھائی، تو اس نے کتے کو ہانپتے ہوئے دیکھ کر اندازہ کیا اور کہنے لگی کہ اس کو بھی وہی تکلیف ہو رہی جو مجھے تکلیف ہو رہی ہے۔ چنانچہ وہ عورت کنویں میں داخل ہوئی، اس وقت پانی نہیں تھا، کنواں قریب تھا، کنویں میں داخل ہوئی، کوئی ڈول وغیرہ اس کے پاس نہیں تھا، چمڑے کے موزے اس کے پاس تھے، تو ان چمڑے کے موزے لیے اور ان موزوں کو کنویں کے اندر لے کر داخل ہوئی، اس چمڑے کے موزے پانی بھر کر لائی اور پھر وہ پانی چمڑے کے موزے کے ذریعے کتے کو پلا دیا، کتے کی پیاس بجھا دی۔ آقا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اللہ رب العالمین نے اس فاحشہ بدکار عورت کو کتے کی پیاس بجھانے کے نتیجے میں معاف کر دیا۔ تو وقت پر کسی کی ضرورت پوری ہو جائے یہ بہت اللہ کو پسند ہے، اس لیے فرمایا اطعموا الطعام، کھانا کھلاؤ، یعنی ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کرو، ننگوں کو کپڑا پہناؤ، جن کے پاس کپڑا نہیں ان کو کپڑا دو، جن کے پاس کھانے کا سامان نہیں ان کو کھانے کا سامان دو۔ حدیث پاک میں آقا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص یتیموں